1965 की जंग में दुश्मन को नाकों चने चबाने वाले जहलम के एक बहादुर बेटे की आज कहानी बताएंगे, जिनकी बॉडी 3 महीने तक बॉर्डर पर ही अमानतन दफन रही। ये जहलम का ऐसा बहादुर बेटा था जिसने दुश्मन के भारी भरकम टैंकों के आगे अपना सीना पेश किया, लेकिन दुश्मन को अपने मुल्क में दाखिल न होने दिया। आए जहलम के इस बहादुर सिपाही के बेटे की जुबानी उसकी कहानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आदिल जाट और आप देख रहे हैं जेहलम अलर्ट। नाज़रीन, हमने जेहलम शहर में एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है जेहलम द सिटी ऑफ वॉरियर्स। इसमें हम जितने भी जेहलम के शोहदा हैं, उनके वारिस हैं, जो उनके भाई, बेटा, बीवी, वालदा, इन लोगों के साथ आपकी मुलाकात करवाएंगे और बताएंगे कि हमारे जेहलम के बेटों ने किस किस सन में पाकिस्तान के लिए क्या क्या कुर्बानियां दी हैं। इस वक्त मैं 1965 में शहीद होने वाले मोहम्मद अनायत साहब के बेटे के साथ मौजूद हूँ, जो जिनकी अब अपनी उम्र 66-67 साल है। ये 1965 की जंग में इंडिया के साथ लड़ते हुए शहीद हुए हैं। आइन से जानते हैं वो उनका मिजाज कैसा था, कैसे क्या वो पहले से शहादत चाहते थे और उनकी शहादत के बाद इनकी क्या फीलिंग्स है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे क्या वो कहते रहते थे मैंने शहीद होना है, किस तरह का मिजाज था उनका? वो अल्लाह के फजल से बहुत अच्छे लोग थे। मेरे वालिद साहब बड़ों से सुने कि बहुत शरीफ और अपने वालिदैन के फरमाबरदार थे, बहुत खिदमत करते थे। तो जो भर्ती हो गए तो फिर उनके वैसे भी वो नेक थे, तो वो चाहते थे कि मैं शहादत हासिल करूं। तो अल्लाह ताला ने उनका वसीला बनाया और मैं समझता हूँ कि अपने वालिदैन की दुआओं से अल्लाह ताला ने उनको ये शहादत अता फरमाई कि सन 65 में लाहौर सेक्टर पर जब 600 टैंकों ने बगैर ऐलान जंग के हमला कर दिया, तो हमारे वालिद साहब वहाँ उस सेक्टर पर मौजूद थे और अपनी जान अल्लाह के राह में कुर्बान कर दी। तो ये शहादत का शर्फ आपको मिला। तो वहाँ 3 महीने अमानत के तौर पर उन्हें दफन कर दिया था। जब जंग का दौरान ये जंग के दिन ख़त्म हुए, उसके बाद आराम हो गया, तो फिर तकरीबन 3 महीने के बाद वो बॉडी वहाँ से निकाल के जो अमानत के तौर पर दफन की थी, वो इधर आर्मी के वाले साथ आए। उन्होंने इधर गांव में हमारे घर के आए पहुँचे और दफन करवा के जनाजा पढ़ के फिर वो गए। और उनके ये देखो, ये शहीद का मर्तबा है जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनका कफन जब उठाया ना, लोगों ने बताया, लोगों ने कहा कि हमने मुंह देखना है, आपका चेहरा देखना है। तो उन्होंने मना किया, लेकिन उन्होंने मिन्नत तल्ला करके उनसे कहा कि हमें दिखाओ। जब वो कफन थोड़ा सा उतारा तो वो बिल्कुल सलामत थे और उनका कफन जो है ना पसीने के साथ वो चमड़ा हुआ था, वो जिल्द उतरने लगी थोड़ी कफन के साथ। फिर छोड़ दिया गया उनको, वो बक्से में बांध थे, तो इन्हें दफन किया। अल्लाह ताला ने ये शहादत उनको वालिदैन की दुआओं से मैं समझता हूँ कि अल्लाह ने अता फरमाई। और अच्छे और नेक लोग थे हमारे वालिद साहब, और लोग अभी भी याद करते हैं। हम तो छोटे थे, 6-7 वर्ष उम्र होगी हमारी जब आप शहीद हुए, तो लोगों से बड़ों से बात सुनते हैं जब, अल्लाह जानते हैं कि हमारे आंखों में आंसू आ जाते हैं कि ऐसे इंसान थे। और हमें अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें शहीद की औलाद बनाया, हमें ये शर्फ अता फरमाया कि हम शहीद की औलाद है, जिसका अल्लाह ताला ने कुरान पाक में शान बयान की कि जो अल्लाह की राह में मारे जाए उन्हें मुर्दा ख्याल भी ना करो, वो जिंदा है, हम उन्हें रिज़्क़ देते हैं लेकिन तुम्हें शऊर नहीं। ये सही बात है कि आपका अल्लाह, हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी शहादत अपनी बारगाह कबूल मंजूर फरमाए। और अगर मेरे अब 10 बेटे हों तो मेरी उम्र 66-67 वर्ष की हो गई, लेकिन मैं अपने घर वालों को और बच्चे हो अगर मेरे 10 भी, तो मैं अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ अब भी अपने अजीज़ के लिए। और हम दुआ भी करते हैं तहे दिल से, और औलाद को भी कहते हैं, घर वालों को कहते हैं कि अपने मुल्क के लिए, मुसलमानों के लिए
دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ اسلام کا پرچم بلند فرمائے، ہمارے وطن عزیز کو ہمیشہ وادی قائم ہمیشہ کے لیے قائم رکھے، اور اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرمائے، تو اللہ تعالیٰ شہیدوں کے درجے بلند فرمائے۔ تو ہم ہمیشہ دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ اسلام کا پرچم بلند فرمائے، اسلام کو غالب فرمائے، اور اسلام کے دشمنوں کی سازشوں کو، ناپاک ارادوں کو نیست و نابود فرمائے۔ اور ہمیشہ تہ دل سے ہم دعا گو ہیں اپنے ملک عزیز کے لیے، اور قربان ہونے کے لیے بھی تیار ہیں، اور دل و جان سے یہ دعا بھی کرتے ہیں اور گھر والوں سے بھی کرواتے ہیں۔ تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور کرتے ہیں کہ ہم شہید کے اولاد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو یہ جذبہ عطا فرمائے کہ اپنے وطن عزیز کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہو۔ تو ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ مجھے یہ بتائیں، ابھی میں یہ دیکھ رہا ہوں آپ کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اگر ابھی انہیں افواج پاکستان میں بھرتی ہونے کا موقع ملے تو آپ جانے دیں گے؟ ہم جانے دیں گے انشاءاللہ، بالکل جانے دیں گے، ہم خوشی سے جانے دیں گے انشاءاللہ۔ آپ بھی میرا بھانجا جو ہے نا وہ آرمی میں پتہ نہیں کون سے وہ بارڈر پہ آگے، تو اللہ تعالیٰ ان کو سلام رکھے، سب کو سلام رکھے، اور افواج پاکستان کے لیے بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے ہم دعا گو ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سب کو سلامت و کامیابی عطا فرمائے۔ 1965 میں اس طرح خبریت نہیں ہوتی تھی جیسے ابھی ہر پال پال کی خبر مل جاتی ہے ہمیں کون سے بارڈر پہ معاملہ ہے، تو 3 مہینے تک جب ان کی باڈی کو دفن کر کے رکھا گیا تو آپ کو اطلاع مل گئی تھی کہ آپ کے والد صاحب شہید ہو چکے ہیں؟ جی اطلاع مل گئی تھی، وہ تینوں تار پہ تھے تار، ٹھیک ہے، وہ وہ تار سسٹم تھا نا، اس سے ہمیں اطلاع مل گئی تھی، اور ہمارے گاؤں کا ایک آدمی بھی ادھر ان کے ساتھ سے نا، تو انہوں نے بھی وہ خط وغیرہ آتے تھے نا، تو انہوں نے پیغام بھیج دیا تھا، ہمیں اطلاع مل گئی تھی، تو لیکن ان کی باڈی جو وہ 3 مہینے کے بعد آئی۔ 3 مہینے کے بعد آئی، اور یہ 3 مہینے وہ ادھر بارڈر کے ایریا میں، یہ آپ کو کسی نے بتایا جو ان کے ساتھ ساتھی تھے، جو لوگ تھے، کہ شہادت ہوئی کیسے؟ ٹینک کے گولا لگا، گولی لگی، یا کس طرح ان کا جو ہے وہ شہادت کے فائز ہوئے؟ یہ انہوں نے بتایا تھا کہ گولا اوپر سے آیا نا، گولا ادھر دور پھٹا، تو اس گولے کا ٹکڑا جو ہے نا ان کے سینے میں لگا اور پیچھے سے نکل گیا، تو وہ شہید ہو گئے۔ شہید ہو گئے۔ جی جی۔ اس سے پہلے وہ لڑ رہے تھے، اعلانیہ جنگ نہیں تھی، تو وہ ایک دم سے جو وہ آگے تھے ٹینک لے کر۔ جی جی، تو انہوں نے ڈٹ کر ان کا مقابلہ کیا اللہ کے فضل سے، اور ان کو نیست و نابود کیا۔ تو کچھ لوگوں نے ویسے ٹینکوں کے نیچے وہ جا کے اپنی جانیں قربان کر وہ بم باندھ کے نا، وہ انہوں نے بہت اچھا مظاہرہ کیا۔ دنیا مان گئی تھی کہ یہ پاکستان مسلمان ہیں جو یہ بہت ہمت والے ہیں اور قربانی کرنے سے دریغ نہیں کرتے۔ اور بات بھی یہی ہے کہ ایسا کوئی موقع تو ہمیں ڈر نہیں لگتا، ہمارے دل میں جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہمارے افواج پاکستان کے جو جوان ہیں ان کے دلوں میں بھی جذبہ پیدا ہوتا ہے، کوئی ڈر نہیں محسوس ہوتا تھا بلکہ جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو ہے بھی جذبے والی بات کہ لڑ کے ان کو مارے تو غازی، تو اگر شہید ہو جائیں تو یہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان شہداء کے طفیل افواج پاکستان کو ہمت اور کامیابی عطا فرمائے، ہمارے ملک پاکستان کو ہمیشہ واسطے سلامتی عطا فرمائے، ترقی عطا فرمائے، اور ہمیں اور ہمارے اولادوں کو اس کار خیر میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے اللہ سے۔ ناظرین، آپ نے یہ بزرگ ہیں میرے ساتھ اجاز صاحب تھے، تو ان کی بات سنی، ان کے والد 1965 میں شہید ہوئے، لیکن آج بھی ان کی جو یاد ہے وہ ان کے ساتھ اس طرح تازہ ہے کہ جب یہ ان کا ذکر کرتے تھے لیکن ان کی آنکھیں باہر آتی تھی، لیکن ان کے لبوں پر وہ شکر کا ترانہ میں نے ابھی دیکھا ہے۔ جب کسی کا کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تو لوگ غم زدہ ہو جاتے ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم پاکستان میں موجود ہیں۔ افواج پاکستان کے جتنے بھی شہداء ہیں ان کے وارثین سے جب میں ملتا ہوں میرا سینہ 10 انچ چوڑا ہو جاتا ہے کہ اللہ پاک نے کتنے بلند حوصلے ہمیں دے رکھے ہیں کہ ہم ہر وقت اپنے بچے، اپنی جانیں اپنے ملک کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے ایمان کو عافیت دے اور اسی طرح ثابت قدم رکھے۔ کسی نئے شہید کے گھر میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک اللہ حافظ۔ اللہ نے ایک بار پاکستان
जिंदाबाद।